الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے حجر اسود کے متعلق کچھ باتیں عرض کی تھی، آج بھی اسی عنوان کو آگے بڑھانا ہے. پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت سے پہلے پہلے اللہ تبارک و تعالی حضرت اسود کو اور قرآن کریم کو اٹھا لے گا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب میں آنا بند ہو جائے گا. اور ایک روایت کے اندر ہے کہ حضرت اسود کا کثرت سے استلام کیا کرو اس سے پہلے کہ وہ اٹھا لیا جائے، اور لوگوں کو اس کے مقام کا پتہ بھی نہ چلے کہ حضرت اسود کہاں تھا. اور قرآن کریم کی کثرت سے تلاوت کیا کرو اس سے پہلے کہ قرآن کریم کو اٹھا لیا جائے. اور ایک روایت کے اندر ہے کہ قیامت واقع نہ ہوگی اس سے پہلے کہ حضرت اسود کو اور رکن یمانی کو اٹھا لیا جائے گا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب میں آنا بند ہو جائے گا. اور ایک روایت کے اندر ہے کہ حضرت اسود کا کثرت کے ساتھ استلام کیا کرو. رات کو انسان طواف کر رہا ہوگا، حضرت اسود کو دیکھے گا، لیکن جب صبح ہوگی تو حضرت اسود اٹھا لیا جائے گا. تو ان ساری روایتوں پر نظر کرتے ہوئے پتہ چلتا ہے حضرت اسود کی فضیلت کا. خود کالی کملی والے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل تھا کہ آپ جب حضرت اسود کے پاس آتے تو تین مرتبہ حضرت اسود کو بوسا دیتے، اور پھر آپ اپنی پیشانی کو حضرت اسود پر رکھتے تھے، اور کبھی اپنے ہاتھوں کے ذریعے سے حضرت اسود کو چھوتے تھے، اور پھر ان ہاتھوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بوسا دیتے تھے. یہی معمول اکثر کثرت کے ساتھ روایتوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آیا ہے بوسا اور استلام کے متعلق. اسی لیے حضرت اسود کو بوسا دیتے وقت یہ دعا پڑھی جاتی ہے: اتباع لسنتی نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی اتباع کرتے ہوئے میں یہ عمل کر رہا ہوں. تو یہ حضرت اسود کے متعلق یہ فضیلت آئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کیا تھا اس کے متعلق. آپ ذرا غور کریں اس بات پر، صرف بوسا مراد نہ لے، یعنی ایک پتھر کو بوسا دینا ہے. حاجی جب حج کے لیے جاتا ہے تو یہ سوچتا ہے کہ ایک پتھر کو بوسا دے رہا ہوں، نہیں، اس میں ایک عجیب نکتہ ہے. کیا نکتہ ہے؟ ہمارے دماغ کی سوچ کو اور آگے بڑھائے اور سوچے کہ یہ وہ پتھر ہے کہ جس پتھر پر نبی کے ہونٹ لگے، یہ وہ پتھر ہے کہ جس پتھر پر کالی کملی والے کے ہاتھ پھرے. پورے بیت اللہ میں یہی ایک یادگار ایسی ہے حضرت اسود کی کہ جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک لگے ہیں
اور جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹ مبارک لگے. اور خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر اور آپ کے بعد انبیاء اور رسولوں کا ایک قافلہ آیا, اور جن انبیاءوں نے اور جن رسولوں نے حج کیا ہے یا طواف کیا ہے انہوں نے ضرور حضرت اسود کا بوسہ دیا ہے اور استسلام کیا ہے. اس سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں. اور کچھ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر آج تک اور انشاءاللہ قیامت تک, انشاءاللہ قیامت تک انبیاء کے تو ہونٹ لگے, انبیاء کے تو ہاتھ لگے, اور اس کے بعد اللہ کے نیک بندوں کے, اتقیا کے, صلحا کے, اولیاء کے قیامت تک ہونٹ اس پر لگتے رہے. یہی ایک نقطہ اگر ہمارے ذہن میں ہے کہ یہ وہ پتھر ہے جس پتھر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہونٹوں کو لگایا ہے, یہی وہ پتھر ہے جس پتھر پر کالی کملی والے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھ لگے ہیں, یہی وہ پتھر ہے جس پر انبیاء اور اولیاء کے ہاتھ لگے ہیں, جس پر انبیاء اور اولیاء کے ہونٹ لگے ہیں. اے مسلمان, جب تجھے یہ موقع مل جائے تو اس موقع کو غنیمت سمجھ لے, اور کبھی غفلت نہ برت حضرت اسود کو بوسہ دیتے وقت. جب یہ نقطہ ذہن میں ہوگا اور حاجی جب حج کے لیے جائے گا پھر حضرت اسود کو بوسہ دینے میں غفلت ہو جائے, یہ تو بڑی افسوس کی بات ہے. تو اسے نقطے کی طرف دوہرایا ہے کہ پھر اس میں کہیں کوتاہی نہ ہو جائے اور کہیں غفلت نہ ہو جائے اس بات کی طرف. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹ مبارک حضرت اسود پر لگے ہیں اور لمبی دیر تک لگے رہے. میں نے نبی کو دیکھا کہ نبی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہے اور آنسو بہ رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر مجھے بھی رونا آ گیا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے موڑ کر دیکھا کہ میں بھی رو رہا ہوں تو اللہ کے رسول نے فرمایا, اے عمر, یہی وہ جگہ ہے جہاں آنسو بہائے جاتے ہیں. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضرت اسود کو بوسہ دیتے تھے تو فرمایا کرتے تھے, انما انت حجر لا تضر ولا تنفع ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبلت ما قبلتک ثم قبل. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اے پتھر, تو نہ کوئی نفع کا مالک ہے نہ کوئی نقصان کا مالک ہے, میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھتا, ما رأیت, میں کبھی تجھے بوسہ دیتے ہوئے نبی کو نہ دیکھتا, ما قبلت, تو میں تجھے کبھی بوسہ نہ دیتا. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ثم قبل, حضرت عمر کے عمل کو روایت نے اس انداز میں نقل کیا, ثم قبل, پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بوسا دیا. یہی اتباع رسول ہے اور یہی اطاعت رسول ہے. اسی کو قرآن کریم نے فرمایا, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں, اے میرے محبوب, آپ ان سے فرما دیجئے جو اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتا ہے تو چاہیے کہ اللہ کے رسول کے طریقے پر عمل کرے. جو آدمی اللہ کے رسول کے طریقے پر عمل کرے گا وہی حقیقت میں اللہ سے محبت کرنے والا شمار کیا جائے گا, ورنہ خاک ہے. عشق کا تقاضا یہ ہے, عشق کا عنوان یہی ہے, محبت نام اسی کا ہوتا ہے, عنوان عشق اسی کو کہا جاتا ہے کہ جس سے محبت ہوا کرتی ہے, اس کے گھر سے بھی محبت ہوتی ہے, اس کے سہن سے بھی محبت ہوتی ہے, یہاں تک کہ اس کے کتے اور گدھے سے بھی محبت ہوا کیا کرتی ہے. یہ عشق رسول ہوتا ہے. اطاعت رسول جہاں تک ہوگا معیار, وہی عشق رسول کا معیار ہے.
اتباع رسول جتنا پایا جائے گا اتنا عشق رسول پایا جائے گا, ورنہ اتباع نہ ہو اور اطاعت نہ ہو, نہ اطاعت رسول سمجھ میں آ رہی ہو, نہ اطاعت رسول پر اس کی زندگی گزر رہی ہو, نہ اتباع رسول پر اس کی زندگی گزر رہی ہو, پھر عشق رسول کا دعویٰ ایک دعویٰ غلط ہے, یہ دعویٰ غلط ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت اسود کو بوسہ دیتے وقت یہ کلام فرمایا, اس کلام کو فرما کر کافروں اور مشرکوں کے اس اعتراض کا رد کر دیا کہ وہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ مسلمان حضرت اسود کو بوسہ اس لیے دے رہے ہیں کہ وہ حضرت اسود کو نفع اور نقصان کا مالک سمجھ رہے ہیں. رد کر دیا حضرت عمر کے اس کلام نے. اور آگے بڑھئے, لکھا ہے علماء نے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضرت اسود کو بوسہ دیتے وقت یہ کلام کرنا اس بنا پر تھا کہ اس وقت بہت سے مسلمان ایسے تھے کہ جو ابھی کفر کے دلدل سے, کفر کی گندگی سے نکل کر آئے تھے اور اسلام کے نور کو انہوں نے پایا تھا. تو کہیں حضرت عمر کا یہ عمل کو دیکھتے ہوئے کہ حضرت عمر حضرت اسود پر اپنی پیشانی کو رکھ رہا ہے, حضرت اسود پر سجدہ کر رہا ہے اور حضرت اسود کے سامنے رو رہا ہے اور کہیں یہ مانگ رہا ہے تو کہیں عمر کہیں پتھر سے نہ مانگ رہا ہو, کہیں ان کو شبہ نہ پیدا ہو جائے, کہیں ان کو شک نہ پیدا ہو جائے. اسی وقت اسی لیے حضرت عمر نے فرمایا انما انت حضر لا تضر ولا تنفع, اے پتھر تو پتھر ہی ہے, اے حضرت اسود تو پتھر ہی ہے, اس کے سوا اور کچھ نہیں, نہ تو کسی کو نفع پہنچا سکتا ہے نہ تو کسی کو نقصان پہنچا سکتا ہے, ورنہ تو پھر مسلمانوں اور کافروں میں فرق کیا رہے گا؟ کافر بھی تو مورتیوں کے سامنے مانگتا ہے, وہ بھی تو پتھر کی بنی ہوئی ہے, پھر مسلمان اور کافر میں کوئی تمیز نہیں رہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کلام کہہ کر شرک کی جڑ کو کاٹ دیا اور یہ بتلا دیا کہ میرا یہ عمل ہے حضرت اسود پر میرا پیشانی کا رکھنا, حضرت اسود پر میرے ہونٹوں کا رکھنا, حضرت اسود پر میرے ہاتھوں کا چھونا, پھر ان ہاتھوں کو بوسہ دینا اور حضرت اسود کے سامنے میرا گر گرانا, یہ خود میرا عمل نہیں ہے. انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کہتے ہوئے دیکھا ہے اور ایسا عمل کرتے ہوئے دیکھا ہے. وہی قرآن کریم فرما رہا ہے کہ قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اے نبی آپ فرما دیجئے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت والی زندگی گزارو. اسی کو قرآن کریم نے اور ایک مقام پر فرمایا من یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما, کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت والی زندگی گزارے گا بڑی کامیابی اس کو حاصل ہو گئی. اسی عنوان کو قرآن کریم نے اور ایک مقام پر بھی بیان فرمایا کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, کہ جس نے رسول کی اطاعت کی, رسول کے نقش قدم پر چلا, رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر چلا, تو گویا اور اللہ کے احکامات پر چل رہا ہے, اللہ کے طریقے پر چل رہا ہے. تو اس سارے عنوان کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کلمہ کے ذریعے, اس جملے کے ذریعے بتا دیا کہ یہ میرا عمل ہے, وہ کوئی اپنی ذات کا عمل نہیں ہے, نہ میں کوئی پتھر سے مانگ رہا ہوں, بلکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کر رہا ہوں. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن حضرت اسود کو اٹھایا جائے گا, اس کی دو آنکھیں ہوگی, ان دو آنکھوں کے ذریعے سے ان لوگوں کو دیکھے گا جنہوں نے اس کا جنہوں نے حضرت اسود کا استلام کیا ہوگا. اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس کی زبان ہوگی جس زبان سے وہ گواہی دے گا قیامت کے میدان میں, اللہ کے سامنے گواہی دے گا کہ اس آدمی نے میرا استلام کیا ہے, اس آدمی نے مجھے بوسہ دیا ہے. تو اسی لیے جن حجاج کرام جو پہنچ چکے ہیں اور جنہوں نے یہ موقع پا لیا ہے تو خوش قسمت ہے, اور جو نہیں پہنچے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں وہاں پہنچائے اور انہیں اس موقع کو غنیمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی لیے حضرت اسود کی خاصیت میں ایک خاصیت یہ بتائی گئی ہے کہ جب کوئی بندہ اور کوئی انسان اس کو بوسہ دیتا ہے, اس کو چھوتا ہے, تو انسان کے گناہوں کو مقناطیس لوئی چمک کی طرح جذب کر لیتا ہے. اسی لیے اللہ والوں کا یہ تجربہ ہے
کہ ہم نے جب بھی حضرت اسود کا بوسہ دیا تو ہمیں یہ محسوس ہوا کہ کھینچ رہا ہے حضرت اسود ہم کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے. وہ تو جیسی کیفیت دلوں کی ہوتی ہے ویسے فیصلے ہوتے ہیں. اسی لیے علماء محققین فرماتے ہیں کہ یہ تحقیق کی بات ہے کہ استلام حضرت اسود کے بعد, حضرت اسود کے بوسہ دینے کے بعد انسان کی حقیقت کیا ہے وہ ظاہر ہو جاتی ہے. انسان کی اصل حقیقت کیا ہے خلقت کے اعتبار سے وہ ظاہر ہو جاتا ہے. اس لیے جو انسان حج سے پہلے پہچانا نہیں جاتا کہ اس کا اندر کیا بھرا ہوا ہے, وہ حج کے بعد ظاہر ہو جاتا ہے کہ اندر کا یہ آدمی کیسا ہے. علماء محققین نے لکھا ہے اس کی خلقت کیسی ہے, اس کی فطرت کیسی ہے, ظاہر ہو جاتی ہے. اسی لیے یہ حج کے بعد کی زندگی اگر حج سے پہلے کی زندگی سے اچھی ہو گئی تو سمجھ لو کہ تمہارا حج قبول ہو گیا ہے, اور اگر حج کے بعد کی زندگی حج سے پہلے کی زندگی سے بدتر ہو گئی تو سمجھ لو کہ تمہارا حج قبول نہیں ہوا, تمہارا حج قبول نہیں ہوا. تو اب ایک سوال یہ پیدا ہوگا کہ بھائی حج کریں گے تو ہماری حقیقت ظاہر ہو جائے گی کہ ہم کتنے میں ہیں, ہمارا اندر کا سب ظاہر ہو جائے گا تو پھر حج کرنے کی ضرورت کیا ہے, خاموخا اپنے آپ کو ظاہر کیوں کر, ابھی بند مٹھی ہے تو سلامت ہے اس کو ایسے ہی رکھو. ایسی بات نہیں ہے. حج کے فرض ہو جانے کے بعد حج کا نہ کرنا یہ تو اس سے بھی زیادہ خطرہ ہے. اس بنا پر خطرہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آدمی پر حج فرض ہو چکا ہو اور پھر وہ حج کو ادا نہ کرے تو مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں, وہ نصرانی ہو کر مرے یا یہودی ہو کر مرے. کیا فرمایا؟ نصرانی ہو کر مرے یا یہودی ہو کر مرے مجھے کوئی پرواہ نہیں. تو پتا چلا کہ حج کے فرض ہو جانے کے بعد حج کا نہ کرنا یہ تو برے خاتمے کا اندیشہ ہے کہ کوئی نکی نہیں مسلمان ہو کر جائے گا, کس حالت میں جائے گا. اسے اس مجمع میں بھی جو لوگ ہیں اور جن پر حج فرض ہو چکا ہے وہ پہلی کوشش یہ کرے کہ اس فریضے کو ادا کرے, اور اگر حج کر لیا ہے اور اگر حقیقت ظاہر ہو گئی, تھوڑی دیر کے لیے مان لیا جائے گا حقیقت ظاہر ہو جائے گی, لیکن یہ اس وقت ہوتی ہے, حکیم الامت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جب حج کو آداب اور شرائط کے ساتھ ادا نہ کیا ہو. اگر اس کو آداب و شرائط کے ساتھ بندہ ادا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نیکیوں کے اندر ترقی کراتا چلا جائے گا, بڑھاتا جائے گا نیک کاموں کے اندر, اس کی کلی کو ظاہر نہیں کرے گا. تو غرض یہ میں عرض کر رہا تھا, یہ بات تو ضمن نہ گئی حضرت اسود کے عنوان پر. اب یہ جو حضرت اسود کا استلام کیا جاتا ہے, دیکھو ایک تو ہے بوسہ دینا, کبھی بوسہ دینے کا موقع نہیں ملتا ہے تو کبھی ہوتا ہے لکڑی کے ذریعے حضرت اسود کو چھونا اور پھر لکڑی کو چوم لینا, اور کبھی ہوتا ہے کہ ہاتھوں کے ذریعے سے حضرت اسود کا اشارہ کر دینا پھر ہاتھوں کو چوم لینا. یہ تین عمل ہے اور یہ تینوں عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت سنت مطہرہ کے اندر پائے جاتے ہیں. طواف کے موقع پر استلام حضرت اسود یہ تو سنت موقعہ ہے ہی, لیکن بغیر طواف کے بھی حضرت اسود کا استلام کرنا یہ ایک مستحسن عمل ہے, بہت ہی بہترین اور اچھا کام ہے. خود حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی مسجد حرام میں داخل ہوتے تو اس وقت تک ابن عمر مسجد سے باہر نہ نکلتے جب تک حضرت اسود کا استلام نہ کر لیتے بغیر طواف کے بھی. اور آپ جانتے ہیں یہ بات چھپی ہوئی نہیں ہے کہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتباع سنت میں سب سے آگے تھے, اتباع سنت میں بڑے سکتے. تو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے خلاف ہرگز نہیں ہوگا. اسی طریقے سے اس سے پتہ یہ چلا کہ جو آدمی بھی مسجد حرام میں داخل ہو اگر اس وقت اس کے طواف کا ارادہ نہ ہو تب بھی حضرت اسود کا استلام کر لینا چاہیے اور یہ بہترین عمل ہے. دوسری بات کہ جس طریقے سے حضرت اسود کے استلام کے بعد ہاتھوں کا چومنا, یہ چومنے کا حکم ہے, بس اسی طریقے سے ہاتھوں کا چہرے پر پھیرنے کا بھی حکم ہے. اس میں عام کوتاہی ہو رہی, سب چوم رہے رکھ دیتے ہیں, پھیرنے کا بھی حکم ہے. خود حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ عمل ہے کہ آپ نے جب بھی
آئے اور حضرت اسود کا استلام کیا تو اس کے بعد آپ نے اپنے چہروں اپنے دونوں ہاتھوں کو چہروں پر پھیرا. ایک بات یہاں ضمناً یہ بتاتا چلوں آپ کو کہ عام طور پر ہماری یہ کوتاہی ہو رہی ہے کہ جب دعا ہوتی ہے اور دعا مکمل ہو جاتی ہے, سبحان اللہ پڑھا جاتا ہے, تو پھر بعض لوگوں کو یوں کرتے ہوئے دیکھا ختم, یوں بعض لوگ یوں کر کے چلے گئے, بعض یوں کر کے نہیں. دعا کے بعد بھی اپنے دونوں ہاتھوں کو چہرے پر پھیرنا سنت ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے ثابت ہو رہا ہے. تو دعا کے بعد بھی اپنے دونوں ہاتھوں کو چہروں پر پھیرے, تو اس سے پتہ چلا کہ حضرت اسود کے استلام کے بعد بھی چہرے پر ہاتھ کا پھیرنا چاہیے. اب یہ استلام کیا ہے, استلام کا لفظ آپ سن رہے ہیں, تو استلام کیا ہے؟ استلام ہے چھونے کو, حضرت اسود کے چھونے کا نام ہے استلام. اب یہ چھونا کبھی ہونٹوں سے ہوتا ہے, کبھی ہاتھوں سے ہوتا ہے, کبھی ہاتھوں کا اشارہ کر کے ہاتھوں کو چھونا, یہ بھی چھونے کے اندر داخل ہے. اور جیسے میں نے بتایا کہ یہ تینوں طریقے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ سے ثابت ہے. لیکن صرف ہونٹوں کا اشارہ کر کے اور منہ کا اشارہ کر کے بوسہ دینا اس طریقے سے, یہ ناجائز ہے, یعنی کہ یہ سنت کے خلاف ہے. تو اس سے عمل سے پرہیز کرنا چاہیے. آپ جب اتنی فضیلت حضرت اسود کی سنی, اس کے بوسے کی سنی, تو ایک شوق اور جوک پیدا ہوگا کہ بھائی یہ عمل تو اب کر لینا ہی چاہیے. لیکن یاد رکھیے, استلام حضرت اسود سنت موقعہ ہے, مومین کو اذیت دینا حرام ہے, مومین کو تکلیف دینا حرام ہے. اس لیے ازدحام اور بھیڑ بھاڑ کی صورت میں کسی کو تکلیف پہنچا کر حضرت اسود کے بوسہ دینے کا عمل کرنا ایک حرام کام ہے, تو اسے پرہیز کرنا چاہیے. ایک بات اب آسان طریقے سے بتاتا چلوں کہ اگر بوسہ دینا ممکن ہے تو بوسہ دے, بوسہ دینا ممکن نہیں ہے تو دونوں ہاتھوں کو پھیرے اور پھر ہاتھ کو بوسہ دے دے, اگر یہ بھی ممکن نہیں ہے تو صرف دانا ہاتھ پھیرے پھر بوسہ دے دے, اگر یہ بھی ممکن نہیں ہے تو کسی لکڑی کے ذریعے حضرت اسود کو چھو لے اور پھر بوسہ دے دے, اگر یہ بھی ممکن نہیں ہے تو حضرت اسود کی طرف میں دونوں ہاتھوں کو دیکھ, ہاتھوں کا اشارہ کر کر پھر ہاتھوں کا بوسہ دے دے, تو یہ بھی استلام کے اندر داخل ہو جائے گا. ایک مسئلہ اور سمجھ لیجئے کہ حضرت اسود کا بوسہ دینا بغیر آواز کے سنت ہے. کیا؟ بغیر آواز, یعنی جو بوسہ دیا جائے گا چاہے ڈائریکٹ بوسہ دو یا اپنے ہاتھوں کو بوسہ دو یا لکڑی کو بوسہ دو, اس بوسے دینے کے اندر آواز نہیں آنا چاہیے. اگر آواز آ گئی تو یہ خلاف سنت ہو جائے گا. بغیر آواز کے حضرت اسود کو بوسہ دینا سنت ہے. اب رہا مسئلہ عورتوں کا, تو عورتوں کو لیے تو حضرت اسود کا اس صورت کے اندر بوسہ دینا کہ ازدحام بھیڑ بھاڑ بہت ہو اور مردوں کے ساتھ اختلاط کا اندیشہ ہو, تو ان کے لیے ناجائز ہے. بالکل خالی حضرت اسود ہو اور مردوں کے ساتھ اختلاط کا اندیشہ نہ ہو تو اس وقت عورتیں حضرت اسود کو بوسہ دے, ورنہ اس سے پرہیز کریں. وآخر دعوانا الحمدللہ.